अस्सलाम वालेकुम जी। गुज़िश्ता 2 दिनों के अंदर मरीम नवाज़ शरीफ 2 मुख्तलिफ इवेंट्स पे बोली हैं, और पहला तो था स्वाबी का जलसा, और स्वाबी के जलसे के बाद फिर आज उनकी पेशी थी हाई कोर्ट के अंदर, और हाई कोर्ट के अंदर उन्होंने जो है वो जर्नलिस्टों से उनका खिताब जो है वो भी एक रूटीन की बात होती है, और वो बड़ा कमाल का खिताब होता है ना। उससे पहले उनके जो शोहर नामदार हैं कैप्टन सफदर साहब, वो तशरीफ़ लाते हैं और वो मीडिया के साथ फिर हंसी मजाक करते हैं और मीडिया को जुगतें कराते हैं। वो भी मेरा मतलब है प्योर हिंदकों में जुगतें करवाते हैं, और जुगतें करवाने के बाद जो है वो फिर वहाँ से तशरीफ़ ले जाते हैं, और उसके बाद फिर मरीम नवाज़ शरीफ आती हैं और वो अदालत के अंदर चली जाती हैं, और अदालत के अंदर से फिर वो जब बाहर आती हैं तो वो खिताब करती हैं। अदालत के अंदर जो है पहले ये होता था, ये हुकूमत आने से पहले, कि ये हुकूमत आने से पहले भी यही था और अब भी मेरा ख्याल यही है कि जो प्रोसिक्यूशन है, जो नैब है, वो टाइम लेके भाग जाती थी। नैब ने टाइम लेने के 1-2 और बहाने भी ढूंढे कि वो हर पेशी के ऊपर वकील तब्दील कर दिया करते थे। नया वकील आता था, धड़ल्ले से कहता था कि जनाब वो पिछला तो पता नहीं की कर गया, मैंने चूँकि केस पढ़ना है तो फिर मैं इसको करूँगा। लाहौर से अज़हर सिद्दीक साहब भी एक बहुत बड़ी आइटम है, वो भी कुछ दिनों के लिए यहाँ पे वकील रहे, और उन्होंने वहाँ पे बड़ी बढ़के मारी, उसी तरह जिस तरह कंवल शोज़म के साथ खड़े होकर वो बढ़के मारा करते थे। और जब उन्होंने बढ़के, मैंने सुने आज बेइज्जती हुई है हाई कोर्ट के विचों, मौसूफ अपना विलाग भी करते हैं अज़हर सिद्दीक साहब जो है, और विलाग में वो उल्टी सीधी हरकतें करते हैं और जजिस के ऊपर मुख्तलिफ़ किस्म के फ़िक्रे कसते हैं, और अदालत के बारे में मुख्तलिफ़ गैर जिसे कहना चाहिए ज़िम्मेदार गुफ्तगू करते हैं। तो आज अदालत ने फाड़ लिया, उन्होंने कहा कि आप ये जो हमारे बारे में वहाँ पे अपने वीलॉग में बैठ के जो ख्यालात हाय आलिया फरमाते हैं, आपको शर्म नहीं आती? मैं और अदालत मोअज़्ज़ज़ जज साहब ने ये फरमाया कि मैं रजिस्ट्रार हाई कोर्ट को कह रहा हूँ कि आइंदा अगर इस तरह की कोई हरकत हो, जो वकला व्लॉग करते हैं, उनके लाइसेंस जो हैं वो कैंसलेशन के लिए पंजाब बार काउंसिल को या पाकिस्तान बार काउंसिल जो भी होती है, वो बाकायदा रेफरेंस भेजा जाए। ये क्या हरकतें कर रहे हैं? अगर इन्होंने व्लॉग करने हैं तो वकालतें ना करें। मेरा ख्याल है कि अज़हर सिद्दीक वाले केस में तो बहुत ज़्यादा ये बेफिटिंग था, लेकिन वो अपने मियाँ दाऊद साहब जो है, अपने भाई हैं छोटे, उन्होंने तो भी पै जानी, उन्होंने तो भी ज़्यादा पढ़नी है इसकी। बहरहाल अज़हर सिद्दीक साहब की चंगी सुने तलाई हुई है वहाँ पे, जज साहब ने काफ़ी तोता है उनको, लेकिन बकौल हमारे जशूश के एयर कंडीशन कमरा होने के बावजूद भी मौसूफ के पसीने छूट गए। खैर अज़हर सिद्दीक साहब इसमें ऐसे ही घूम के आ गए, तो वापस चलते हैं। मरीम साहबा जो हैं उन्होंने खिताब किया, स्वाबी के अंदर भी वही, और वो भी बाहर जब आके आई तो मीडिया से उन्होंने गुफ्तगू भी फरमाई, और मीडिया से गुफ्तगू फरमाने के दौरान उन्होंने ये बात कही कि मैं अपनी हुकूमत से ये कहती हूँ, और उनको ये सोचना भी चाहिए और देखना भी चाहिए कि इमरान खान के गुनाहों का टोकरा अपने सर पर हम क्यों उठाएं, और अवाम में जाके बताएं कि ये सारा गंद ये शख्स डाल के गया है, हम क्यों डिफेंसिव हो रहे हैं। मतलब इससे पूछें कि भाईजान ये चीज़ें महंगी क्यों हो गई, आटा महंगा क्यों हुआ, दवाई महंगा क्यों हुआ, और ये आगे से कहता है मेरे खिलाफ साजिश हो गई। ओ भाई, ये तुम करप्शन करके गए हो, ये तुम जो बदनवानी करके गए हो, या तुम्हारे इर्द गिर्द जो लोग थे उन्होंने जो 700 800 अरब रुपए की दिहाड़ियाँ लगाई हैं, उसका कोई भी ना पूछे तुमसे, क्योंकि तुम्हारा ख्याल है कि तुम्हारे खिलाफ अमरीकी साजिश हो गई है। ये वो बात थी, या ये वो बात है जो उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर भी कही, और ये बात उन्होंने स्वाबी के जलसे के अंदर भी कही। अगर हम देखें तो इस वक्त मौसर तरीके से इमरान खान के बयानिए को मैदान के अंदर अगर कोई कुव्वत टारनिश कर रही है, डैमेज कर रही है, उड़ा रही है, तबाह बर्बाद कर रही है, तो उसका नाम मरीम नवाज़ शरीफ है। वो उनके बयानिए को चैलेंज करती हैं, और जो नारा है उनका उसको टारनिश करती हैं। इसके अलावा और भी काफ़ी बातें की। उन्होंने कहा कि जनाब ये जिन्होंने आइन तोड़ा है उनके ख़िलाफ़ सख्त एक्शन लेने की जो फरमाइश है वो मैंने लंदन भिजवा दी है। ज़ाहिर लंदन भिजवाने का एक सिंबॉलिक था ना कि वहाँ पे इस वक्त इजलास हो रहा है,
مریم نواز شریف کے والد گرامی جناب نواز شریف صاحب کا اور پرائم منسٹر پاکستان جناب شہباز شریف صاحب کا وہ ایک مشترکہ اجلاس ہو رہا ہے نا، وہاں پہ پوری کابینہ مسلم لیگ نون کے جتنے وزراء ہیں وفاقی کابینہ کے اندر وہ بھی پہنچے ہوئے ہیں. تو مؤثر وزراء جو مین انرجی کے وزراء جو ہیں خاص طور پہ وہ وہاں پہ پہنچے ہوئے ہیں. اور مریم نواز شریف صاحبہ نے اور بھی بڑی باتیں کہی ہیں جو ہیں اس حوالے سے، جو ظاہر ہے کہ وہ روٹین کے اندر کہا کرتی ہیں. اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو گند پھیلا کے گیا ہے اس کو ایکسپوز کرنا چاہیے لوگوں کے سامنے اور اس کو دکھانا چاہیے. اپنی جماعت کو، میری اپنی حکومت کو یہ دیکھنا چاہیے، یہ سوچنا چاہیے کہ عمران خان کے گناہوں کا جو ٹوکرا ہے اس کو اپنے سر پہ نہیں اٹھانا چاہیے. اس کو جانے دیں عوام میں، یہ جا کے جواب دے لوگوں کو کہ 4 سال کی اس کی کارکردگی کیا ہے. کیوں اس نے آٹے کو 30 روپے سے جو ہے وہ 80 روپے پہ پہنچا دیا ہے؟ کیوں اس نے چینی کو 50 روپے سے 120 روپے پہ پہنچا دیا ہے؟ کیوں اس نے ڈالر کو 105 سے جو ہے وہ 190 پہ پہنچا دیا ہے؟ کیوں 55,000 جو سٹاک مارکیٹ تھی اس کو اس نے زیر زمین لے گیا؟ یہ کیوں ترقی کی جو شرح 6% پہ جا رہی تھی اس کو یہ زیر زمین لے گیا؟ اس کے جواب عمران خان کو دینے پڑیں گے. جب آپ اس سے یہ پوچھو کہ ادویات مہنگی کیوں ہوئی تو کہتا ہے خط آ گیا. جب آپ اس سے یہ پوچھو کہ آٹے کی قیمتیں کیوں بڑی، مہنگائی کیوں ہوئی، تو کہتا ہے میرے خلاف سازش ہو گئی. تمہارے خلاف سازش نہیں ہوئی، بات یہ ہے کہ تمہارے پاس بتانے کے لیے قوم کو کچھ نہیں ہے. اور آج جن حالات سے ملک دوچار ہے، جو حالات ملک کو درپیش ہے، اس کا ایک ہی ذمہ دار ہے، اس کا نام ہے عمران خان. خیر وہ بات وہ پچھلی والی ادھوری رہ گئی. تو اب کیا ہوتا ہے جی، اب آج بھی نیب نے تاریخ مانگی. پچھلی دفعہ جب مریم پیش ہوئی تھی تو اس وقت بھی یہی تھا کہ آج اگر کیس ٹیک اپ ہو گیا تو ان کی بریت کا فیصلہ آ جائے گا، لیکن وہ نہیں آیا. اور آج جو ہے پھر جو ہے وہ ڈیٹ لے کے چلے گئے. میرا خیال ہے کہ اس حوالے سے انہیں نیب جو ہے وہ اگلی ہدایات کا انتظار کر رہا ہوگا. اور وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے ابھی تک نیب چیئرمین کو نہ صرف کہ شرف ملاقات نہیں بخشا، بلکہ وہ شاید کو بخشنے کا ان کا ارادہ بھی نہیں ہے. وہ چاہتے ہیں کہ جو نیب ریفارمز وہ لے کے آئیں، کیونکہ یہ جو چیئرمین ہے یہ بڑے ہی نازک دھاگے سے بندھا ہوا ہے نا. یعنی یہ تو ٹل دا فردر ڈیزائر آف دا پرائم منسٹر کے اوپر یہ کام کر رہے ہیں کہ جب تک وزیر اعظم چاہیں گے یہ کام کرتے رہیں گے. لیکن شہباز شریف صاحب یہ چاہیں گے کہ نیب قوانین میں تبدیلی کی جائے اور اس تبدیلی کے بعد نیا چیئرمین لگایا جائے تاکہ اسے پتہ ہو کہ میری لیمیٹیشن کیا ہیں. کیونکہ نیب کو سے چیئرمین کو فارغ کر دیا جائے اور پھر نیب کو ویسے چھوڑ دیا جائے تو وہ پھر کٹی پتنگی ہوگا نا جی، جدھر کو مرضی چلا جائے، جدھر کو مرضی جھومتا پھرے. تو وہ بھی ضروری ہے. یہ ایک جو ہے آج کے حوالے سے تھا. ایک بات میں آپ کو بتاتا چلوں، گزشتہ دنوں ایک ویڈیو وائرل کی گئی، میرا خیال ہے وہ پی ایم ایل این کے سوشل میڈیا کی کارروائی لگتی تھی مجھے. وہ ویڈیو جب وائرل کی گئی تو اس کے اندر بتایا گیا کہ کس طرح ایک بچہ جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ اپنا سیلفی لینا چاہ رہا ہے اور عمران خان صاحب اسے کوہنی مار کے آگے بڑھ جاتے ہیں. اس کے بعد پھر اس کا جواب مریم نے یہ دیا کہ جب وہ صحابی کے جلسے سے آ رہی تھی اور نیم دھندلکا ہو چکا تھا، روشنی مغرب کے وقت ایک ایسا وقت آتا ہے نا کہ جب تقریباً آدھا ایک اندھیرا اور آدھی ایک روشنی باقی ہوتی ہے، اور اس روشنی کے اندر وہ ایک بچہ جو ہے، نوجوان جو ہے، وہ پوسٹر پکڑ کے کھڑا ہوا تھا کہ میں نے مریم کے ساتھ سیلفی بنانی ہے. تو اب وہ ذہن میں رکھیے گا عمران خان والا کونی مار کے آگے گزرتے جانے والا. وہاں پہ مریم نے پورے اہتمام کے ساتھ، اور پروٹوکول مل چکا ہے ویسے بائی دی وے، اس کو پروٹوکول نہیں سیکیورٹی مل چکی ہے اس کو، کیونکہ ان کی جان کو خطرے کے حوالے سے اطلاعات ہیں. تو وہ وہاں پہ رکیں، ظاہر ان کا پروٹوکول رکا، گاڑی رکوائی، گاڑی سے نیچے اتری، اپنی سیکیورٹی کو پرے ہٹایا، اس بچے کو اپروچ کیا، اس کے ساتھ سیلفی بنوائی، بلکہ خود بنائی. اس کو کہا موبائل دو، اور موبائل پکڑ کے انہوں نے سیلفی بنا کے اس کا موبائل اس کے حوالے کیا اور جناب گاڑی میں بیٹھ کے وہاں سے چلی گئیں. یہ تھا عمران خان کا جواب. ٹھیک ہے، وہ عمران خان جو کہتا تھا کہ یہ جو لوگ ہیں ہمارے مخالفین جو ہیں یا جو ہم سے بغاوت کر کے دوسری طرف جا رہے ہیں، یہ بازاروں میں نہیں نکل سکیں گے، ان کے بچوں کی شادیاں نہیں ہو سکیں گی، ان کے بچوں کو سکولوں میں تانے ملیں گے.
تو یہ اس کا بھی جواب تھا کہ وہ لوگوں کے درمیان اتر بھی سکتی ہیں، لوگوں کے درمیان جا بھی سکتی ہیں، اور جو ہے اگر عمران خان صاحب ایسا کر کے دکھا دے نا، وہ اپنے کارکنوں کو مارکیٹ میں بھیج کے اور پورا ایک مطلب کہ سرکل بنا کے اور وہاں پہ جانا کالی اینک لگا کے، وہ تو بڑا آسان ہوتا ہے، ہاں جی. لیکن یہ اس طرح ہو سکتا ہے یہ بھی شیڈولڈ ہو یا یہ بھی پلانڈ ہو، تو عمران خان صاحب بھی کوئی اس طرح کا پلانڈ کر کے دکھا دیں، ٹھیک ہے نا. اب پتہ نہیں وہ بیچارے جو ہیں وہ کیوں ابھی تک وہ اس طرح کے رویے دیکھ کے بھی ان کے کارکن جو ہیں وہ کیوں ان کے ساتھ جڑے ہوتے ہیں. لیکن بہرحال یہ جو صورتحال ہے نا، وہ ہر ایکشن کا آگے سے کاؤنٹر کرتی ہیں مریم نواز شریف. وہ سوشل میڈیا پہ ڈسکس نہیں ہو پاتا، وہ مین سٹریم میڈیا پہ ڈسکس نہیں ہو پاتا. یہ ان کی جو میڈیا ٹیمز ہیں ان کی نااہلی کہی جا سکتی ہے، وہ اپنا ہوم ورک پورا کر رہی ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.